بسم الله الرحمن الرحيم الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ترجمہ: یہ وہ کتاب ہے جس میں کسی طرح کی شک یا شبہ کی کوئی گنجائش نہیں ہے، یہ صاحبان تقویٰ اور پرہیزگار لوگوں کے لیے مجسم ہدایت ہے جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں اور پابندی سے پورے اہتمام کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں، اور جو کچھ ہم نے انہیں رزق عطا کیا ہے اس میں سے ہماری راہ میں بھی خرچ کرتے ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.